हेलो हेलो। हाँ सही भाई, फोन किया था क्या? हाँ किया था ना, 4-5 बार कॉल किया था लेकिन तुमने कॉल नहीं उठाया था मेरा। अच्छा अच्छा, चलिए मैं माजरत चाहता हूँ उसके लिए। 2 मिस कॉल थी आपकी, 4-5 नहीं थी। 2 नहीं 3-4 किया था मैंने। नहीं, 2 मिस कॉल शो कर रहा है यहाँ पर। फिर मैंने आपको कॉल बैक किया 4 मरतबा, तो आपका नंबर जो है बिजी बता रहा है मुझे। कि ब्लॉक कर दिया, क्या हाँ, हुआ? दूसरे वहाबी की धुलाई चल रही थी। अच्छा, मैं समझा आप मुझे डर के ब्लॉक कर चुके हो। वैसे क्या, कोई मसला किसको नहीं है ब्लॉक? वो। अरे अल्लाह सुनो अकबर। सुनो, सईद हाँ को है, बोलो। सईद को लेकर आए हो ना लाइन पर? है सईद? किसको? अरे वो तुम्हारा रूहानी अब्बा सईद देवबंदी जाहिल। कौन सही? कौन अरे सही? वो तुम जो ले लो परसों लाइन पे मुझसे उसको, पिटाई मेरे को खाया है। मुझे नहीं पता, तुम ले लो लाइन पे उसको। अरे मुझसे तो खुद ही लाइन पर नहीं आ रहा ना, वो भाग जाता है, अल्लाह बड़बड़ाता है, भाई, चीन बन जाता है। एक काम करो, तुम बोल लो फिर मैं बोलता हूँ। अरे मैं सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ, सईद को आपने लाइन पर लिया है नहीं? मैं वही तो कह रहा हूँ, अगर तुम्हें ख्वाहिश है उससे लेने की तो ले लो ना तुम। अरे मैं क्यों लूंगा मैं उसका, वन ले मैन लो लाइन आर्मी पे। हूँ, ऑन मैन आर्मी शो हूँ मैं। अच्छा, आपने क्यों फोन किया है मुझे बताएं। हाँ हो गया तुम्हारा, अब मैं आप बोलूँ? क्यों फोन किया आपने, बताओ। बिबरकत बिस्मिल्लाह। सबसे पहली बात तो ग्रुप में बहस चल रही थी, ठीक है? तो आपने कहा था कि मैंने सईद देवबंदी की धुलाई कर दी इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह के तदलीस के टॉपिक पर। तो मैंने आपसे कहा था कि ठीक है आप मुझे से बात कर ले। नहीं, तो आपने मैंने कहा कब था कहा आप था ये? तैयारी कर ले, मेरी बात मुकम्मल तो होने देना, फिर आपको जी मौका दूंगा ना मैं जी बोलने जी का। जी। तो मैंने आपसे कहा था कि ठीक है फिर मैं 12 बजे आपको कॉल करूंगा, आप इस पर थोड़ी तैयारी कर ले। आपने कहा था इंशाअल्लाह, ठीक है? तो अब मुझे बताइए इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आपका मौक़िफ़ क्या है, उनके अच्छा तदलीस पर? चलिए, यानी तदलीस पर बात करेंगे आप। आपने कहा था दावा आपने किया चलिए तो ठीक, मैंने नहीं नहीं किया नहीं, था। वो असल में क्या है, आप एक हदीस लगा रहे थे ग्रुप में, जामे तिर्मिज़ी की, पता नहीं कौन सी हदीस थी। वो हदीस लगाकर आप बार बार चैलेंज कर रहे थे। मैंने कहा चलिए ठीक है, इस पर बात कर लेंगे इंशाल्लाह। तो आप अभी उस हदीस पर बात नहीं करेंगे? हेलो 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 हेलो। हेलो, हो गया आपका? आवाज आ रही है आपको? मेरा फोन जो है, एक तो होल्ड पे मत रखना। कहाँ होल्ड पे रखा हुआ है मैंने? झूठों मुझे पर अल्लाह आवाज की आना बंद हो बेशुमार गया था। लानत। झूठों पर अल्लाह की बेशुमार लानत। अरे वो पिछले आप कई इनको लो। ऑडियो में तुम होल्ड पर रख कर गए हो ना रोज, तो ये देखो, तुम्हारा तुम पर ये देखो लानत गई भाग है रहा ये। है। नहीं हो रखा गया था तुम्हारा? तुमने वो। चलो खैर, हो गया सामीन तुम्हारा? सुन लेते हैं। चलिए खैर, कोई मसला नहीं है। अरे वो बार बार आप एक रिवायत पेश कर रहे थे, कौन सी रिवायत थी वो, उस पर बात नहीं करोगे? हो गया क्या तुम्हारा? पहले आप मुझे बोलने दोगे? अरे मुझे सिर्फ हाँ ना में जवाब तो दो, जब बताऊंगा। हो गया तुम्हारा तो मुझे अरे बोलने अल्लाह दोगे? के पहले बंदे, तुम जो बोल लो। हदीस आप बार बार ग्रुप में लगा रहे थे, उस पर बात करोगे या कहाँ नहीं? हदीस लगाया मैंने? नहीं कौन सी लगाया? हदीस लगाया? एक स्क्रीनशॉट बताया मुझे, कौन सी हदीस लगाया मैंने? जामे तिर्मिज़ी की हदीस नहीं लगाई थी आपने ग्रुप में? हाँ तो मुझे स्क्रीनशॉट तो बताए ना। तो मतलब गुरु, अब आप हदीस पे बात नहीं करोगे, सुफियान सूरी रहमुल्लाह के अनना अल्लाह पर बात अकबर, करोगे? अल्लाह अकबर। अरे मैंने सुन लो, तुमसे कहा बात मेरे कर ग्रुप लेंगे। में, अच्छा मैंने चलिए, ग्रुप, अरे आपने नहीं दोस्तों लगाया। ये भाग अरे रहा सुन, है। अरे अल्लाह के बंदे बात तो सुन। मैं मैं मान तुमसे लिया क्या कह आपने रहा नहीं हूँ? लगाया होगा, मुझे ऐसा ख्याल होगा। तो फिर अभी अब क्यों बार बार बोल रहे हो? तो यानी आप इमाम सुफियान सूरी रहमुल्लाह के अनना पर बात करना चाहते हैं, ये है ना सीधी बात? ये आपका दावत है इसलिए मैंने कॉल किया। अच्छा अच्छा, चलिए खैर, हमारा दावा तो वही है कि कोई भी मुदल्लिस रावी हो, जैसे कि आपने खुद अच्छा, एक रिवायत पर जराह करते हुए, आपने बुखारी शरीफ की रिवायत पर आपने खुद कहा था कि कोई भी रावी हो और वो अन से बयान करे तो उससे समा की तस्दीक जो है वो मांगी जाएगी। इस पर आपने इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह का रिसाला से कौल भी दिखाया था कि इमाम क्या शाफी रहमतुल्लाह अलैह ऐसे कहते हैं कि हम किसी मुदल्लिस की कोई हदीस कबूल नहीं करते जब तक वो हदसनी समीतू ना कह दे। ये इसके आपने ग्रुप में भी डाला था। तो आप अपने इस मौक़िफ़ से क्या रुजू कर चुके हैं या उसी पर कायम है? पहले थोड़ा बताएं ना इस बारे में। हो गया तुम्हारा? जी जी। सबसे पहली बात तो दोस्तों, इसने कहा है कि इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह के तदलीस से बात कर लो। मैंने कहा ठीक है, तैयारी कर लो, मैं कॉल कर रहा हूँ। अब इसने कहा कि इमाम शाफई रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुज्तहिद मुतलक जो है उम्मत के इमाम, उन्होंने अल रिसाला में ये कहा है नहीं, कि हमने, आपने खुद अरे स्कैन लिया था हमको। देखिए मुझे आप बोलने नहीं देंगे चलिए तो। ठीक है, बोलिए। नहीं नहीं, बोलिए हाँ, बोलिए। मेरे बोलने के बाद बोले ना, नहीं नहीं, आपको ठीक मौका देता बात, हूँ ना मैं। सही सही बात है, बोलिए। तो अब मैंने ये कहा है कि इमाम शाफई रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो मुबारक कौल है
کہ ہم مدلسین کے اس وقت تک قبول نہیں کرتے جب تک وہ حدثنا یا اخبرنا نہ کہہ دے. ٹھیک ہے. تو اب میں اس پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر تو لفظ مدلس ہے, اب مدلس کو ثابت بھی تو کرنا پڑے گا نا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ امام شافعی نے یہاں پر مطلق کہا یا نہیں, اس کا جواب تو آپ دو گے نا, میرے ذمہ تو دلیل نہیں ہے. چلے بولے اب آپ, اور مختصر بولے آپ. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ. دیکھیے سامعین, ان بھائی جان نے مان لیا کہ انہوں نے جو ہے امام شافعی کا اسکین دیا تھا اور انہوں نے یہ مطلق کہا ہے یا خصوصاً کہا ہے, یہ ہمیں ان کو بتانا ہے. تو انشاءاللہ ہم اس کو بتائیں گے. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ کیا امام سفیان الثوری رحم اللہ جو ہے وہ مدلس ہے یا نہیں, ہے نا, یہی کہا نا آپ نے سعید بھائی؟ تو بولتے رہے ہاں, نہیں آپ نے کہا یا نہیں, پہلے یہ تو واضح کریں. امام سفیان ثوری کو مدلس ثابت کرنے کے واسطے پوری سلفیہ بھی آگے تو ثابت نہیں کر پائی. چلیے ٹھیک ہے, پھر اس پر ہم کچھ جو ہے وہ 1 2 4 10 5 ہم اہل علم کے حوالے دے دیتے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ مدلس ہیں. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہو نا. ٹھیک نہیں ہم آپ کو حوالے دے رہے ہیں. نہیں دو پہلے دو حوالہ. جی. امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے اگرچہ مدلس سکہ ہی کیوں نہ ہو, اگر وہ تدلیس کرے گا تو اس کی حدثنی یا سمیتو دیکھنا ہوگا, ورنہ حجت نہیں ہے. یہ ایک اصول سمجھ لیں آپ. مدلس کے تعلق سے امام ابن حبان نے اگین بولے اسکین پہ بھیجیے کہ ایسا نہیں چلے گا. اسکین سے بات ہوگی, آپ گھبرائیں نا, میرے بیچ میں نہ بولیں, آپ اپنے اصول پر قائم رہیں. اصول پہ قائم تو ہونا, میں اسکین سے بھیجے نا. یہ تو صحیح, 1 منٹ مجھے میرے بیچ میں کیوں دخل دے رہے ہیں آپ؟ ہاں بولے آپ بولے. طریقہ نہیں ہے نا بات کرنے کا. ہاں بولے. ہاں, تو امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ ایک اصول بیان کر رہے ہیں کہ اگرچہ راوی مدلس ہی کیوں نہ ہو, یعنی راوی سکہ ہی کیوں نہ ہو, لیکن اگر وہ تدلیس کرتا ہے یعنی اگر وہ مدلس ہے تو اس کو حدثنی یا سمیتو دکھانا ہوگا. یہی اصول امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا تھا, جو سعید سیران بھائی نے ہم کو دیا تھا. اچھا, اب انہوں نے کہا کہ امام کیا بولتے ہیں سفیان ثوری کو مدلس کس نے کہا ہے, تو اس پر انشاءاللہ ہم کچھ حوالہ جات پڑھ دیتے ہیں. سب سے پہلا حوالہ ہم ان کے گھر سے دیں گے. یہ علامہ عینی حنفی ہے, یہ کہتے ہیں کہ سفیان رحمۃ اللہ علیہ مدلس ہیں, اور آگے کہتے ہیں کہ مدلس کا انا بنا سما کے حجت نہیں ہے. تو سب سے پہلی دلیل ہم نے ان کو ان کے گھر سے دی ہے امام سفیان ثوری کے بارے میں. اس کا عمدۃ القاری جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 167, یعنی جو صحیح البخاری کی انہوں نے شرح کی ہے, عمدۃ القاری جلد 3 صفحہ نمبر 167 پر انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ امام سفیان الثوری جو ہے وہ مدلس ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد امام مستدرک حاکم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ سفیان رحمۃ اللہ علیہ ضعفا سے بھی تدلیس کرتے تھے, یعنی مدلس تو تھے ہی, اور اس قدر ان کا تدلیس کرنے کا عالم تھا کہ ضعفا سے بھی تدلیس کرتے تھے. اسی طریقے سے صلاح الدین العلی رحم اللہ, ان کی وفات 761 ہجری ہے, فرماتے ہیں کہ سفیان ثوری رحم اللہ مجہول لوگوں سے بھی تدلیس کرتے تھے جن کا اتا پتہ نہیں چلتا تھا. اسی طریقے سے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سفیان بن سعید ثوری حجت ہے, سب ہیں, اس پر سب کا اتفاق ہے. آگے کہتے ہیں باوجود اس کے وہ ضعفا سے تدلیس کرتے تھے, یعنی امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ بھی مان رہے ہیں کہ وہ تدلیس کرتے تھے. تو اور ہم کچھ حوالے پڑھ دیتے ہیں. ابو نعیم الفضل الکوفی فرماتے ہیں, یعنی سفیان رحم اللہ ایسے لوگوں سے بھی تدلیس کرتے تھے جن کا کوئی اتا پتہ نہیں ہوتا تھا, یعنی انہوں نے بھی مانا ہے کہ یہ جو ہے مدلس تھے اور تدلیس کیا کرتے تھے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے استاد جناب علی بن عبداللہ مدینی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی کہا ہے. ہم مزید اور کچھ حوالہ جات پڑھ دیتے ہیں. امام عبد الرحمان, یہ امام قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے کہا ہے کہ سفیان رحمۃ اللہ علیہ مدلس ہیں اور مدلس کا انانا حجت نہیں ہے. امام حربی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ امام سفیان الثوری مدلس ہیں اور مدلس کا انانا جو ہے وہ حجت نہیں جب تک کہ وہ حدثنی سمیتو نہ دکھا دیں. امام یحییٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ مدلس ہیں, اور امام حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے خود امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ کو مدلس میں ذکر کیا ہے, یعنی مدلسین میں ذکر کیا ہے.
حنفی امام ابن الترکمانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ یہ مدلس ہیں. الجواہد النخعی ترکمانی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 262. تو سامعین ہم نے غالباً 8 سے 10-12 ان کو یہ حوالہ جات دیے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ امام سفیان الثوری جو ہے وہ مدلس تھے اور ان کی تدلیس کا عالم یہ تھا کہ وہ ضعفاء سے بھی تدلیس کر دیا کرتے تھے. اب ہم نے الحمدللہ ثابت کر دیا کہ امام سفیان الثوری مدلس ہیں. اب اگر اس پر سہران سعید بھائی کو کوئی اعتراض ہے تو وہ اپنا اعتراض پیش کر دیں. ٹھیک ہے بھائی, ہو گیا تمہارا؟ جی برکتی بسم اللہ. سب سے پہلی بات تو دوستو میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ میرے واٹس ایپ پہ اسکین پیج سینڈ کر دیں. تو ٹھیک وہ ہے, ہو جائے گا, وہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں دیکھیں, نہیں اس پر آپ کو کچھ صفائی چاہیے تو وہ بتائیے, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں اس تعلق سے. میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں, آپ اسکین پہ بھیجنا. دیکھیں عمران شیخ صاحب بات ایسے نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. میں تو ڈنگے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں, میرا ابھی جو میں بولوں گا اور آپ کے گھر سے جو بھی حوالہ دوں گا الحمدللہ میں اسکین پیج سے دوں گا. میرے بھائی ایک منٹ سنیے, یعنی آپ اب تک یہ اپنے اس دعوے پر قائم اور دائم ہیں کہ امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ مدلس نہیں ہے نا؟ الحمدللہ. چلیے تو میرے بھائی جو جامع ترمذی کی حدیث ہے جس کا کل سنیے تو دیکھیں ایک منٹ بولنے دیں بھائی. جامع ترمذی کی جو حدیث نمبر آپ بول رہے تھے کل گروپ میں جس کا ذکر چل رہا تھا جامع ترمذی کی, اس میں خود امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے ان سے بیان کر رہے ہیں. تو جب یہ مدلس نہیں ہے تو ان سے بیان کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے اصول پر بات کروں گا انشاءاللہ. جی آپ کا جی ارے ہو گیا کیا آپ کا؟ ہاں بولیے نا. سب سے پہلی بات تو دوستو میں نے کہا تھا ان سے کہ عمران شیخ صاحب آپ میرے واٹس ایپ پہ وہ اسکین پیش کر دیں, انہوں نے ابھی تک نہیں کیا. دوسری بات, انہوں نے امام ذہبی رحمت اللہ علیہ پہ ایک قول دیا جو آدھا قول ہے. امام ذہبی رحمت اللہ علیہ کا آدھا قول پیش کر یہ دھوکہ دیا جاتا ہے کہ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے ضعفاء سے تدلیس کرتے ہیں, اس لیے ان کی ان والی حدیث مقبول نہیں ہے. ان کی پوری عبارت اس طرح ہے, سفیان ابن سعید حجت اور ثابت ہے. دیکھیں میری آپ بات مکمل میں نے آپ کی نہیں آپ بولیے چلیے. دیکھیں میں نے آپ کی 3 منٹ تک میری بات سنیں نا, میں نے 3 منٹ تک آپ کی بات کنٹینیوسلی میں نے بیچ میں کچھ نہیں بولا. ٹھیک ہے, اب آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ میری کسی بھی بات پر آپ بیچ میں نہ بولے. نہیں اگر آپ کہیں غلط پڑھیں گے تو بس میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں, آپ نے بہت ساری غلط پڑھی ہے عبارتیں بھی, اور آپ نے بہت سارے جو جملے وہ بھی غلط نکالا, لیکن میں خاموش سنتا رہا, میں نے بیچ میں کچھ نہیں بولا. بتانا چاہیے تھا. میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں, آگے سے بتا. سفیان ثوری رحمۃ اللہ اس پر سب متفق ہے کہ وہ ضعفاء سے تدلیس کرتے تھے, لیکن ان کا پاس ناقد یعنی کسی راوی پر تنقید ہوا, تبریز ہوا, ذوق یعنی کسی چیز کی حقیقت کو سمجھنے کی صلاحیت رکھتے تھے. اس شخص کے قول کا کوئی اعتبار نہیں جو کہے کہ یہ تدلیس کرتے ہیں اور جھوٹوں سے حدیث لکھتے تھے. المیزان الاعتدال جلد نمبر 2 صفحہ 169 رقم نمبر 33. اس قول سے معلوم ہوا کہ سفیان ثوری رحمۃ اللہ ضعفاء سے تدلیس کرنے کے باوجود بھی حجت ہے, کیونکہ وہ خود ایک ناقد ہے اور راویوں کی پیش کی ہوئی حدیث کی چین بین کرنے کی ان میں صلاحیت ہے, اس لیے وہ محدثین کے نزدیک بھی بالاتفاق حجت ہے. جن مدلسین نے روایت مقبول ہوتی ہے ان کی 2 قسمیں ہیں. وہ مدلس جو صرف ثقہ سے ہی تدلیس کرتے ہیں یعنی ثقہ راوی کو چھپا دیتے ہیں, اور وہ مدلس جو جھوٹے سے راویوں سے تدلیس نہیں کرتے مگر کبھی ثقہ سے تدلیس کرتے اور کبھی ضعفاء سے بھی تدلیس کرتے اور اپنی زندگی میں بہت کم تدلیس کی ہوئی ہوتی ہے. دوسری بات, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے, کس کی؟ ایک منٹ, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے وہابیوں کے محدث العصر محب اللہ شاہ راشدی, ان کا مقالات جلد 1 صفحہ نمبر 335. یہ لکھتے ہیں کہ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کی ان قبول ہے, جیسا امام حجر رحمت اللہ علیہ نے طبقہ ثانیہ میں شمار کیا. طبقہ ثانیہ میں شمار کرنے والے ان محدثین کی ان والی روایت قبول ہوتی ہے, اور یہی بات ممبئی کا کفایت اللہ ثنا بلی بدر الانوار میں جو سینے پہ ہاتھ باندھنے والی روایت کو انہوں نے ثابت کیا ہے, اس میں بھی انہوں یہی لکھتے ہیں کہ امام سفیان ثوری رحمہ اللہ کی
तदलीस बिल इत्तेफाक कबूल मकबूल है, माशाअल्लाह, ठीक है। हो गया आपका। अब तीसरा, मेरी बात सुनिए ना, अब तीसरा हवाला मैं ये देना, मैं तीसरा हवाला देता हूँ ना, जब तक आप नहीं, पहले आप सेंड कर दें। सुनिए तो इस पर हो गया हाँ, ना, बोलिए। मैंने समझ लिया आपकी बात को, माशाअल्लाह। आप ये कहना चाह रहे हैं कि भाई हमारे उलमा ने भी कहा है कि इनका अनाना जो है वो कबूल है ना, यही तो कहना चाह रहे हैं हाँ, आप? बिल्कुल। चलिए। इरशाद गस्सरी साहब ने भी ये कहा है बात। सामईन जरा गौर कीजिएगा, अल्हम्दुलिल्लाह जो इनका दावा था क्या कि सोफियान रहमतुल्लाह अलैह को पहले मुदल्लिस साबित करो, तो अल्लाह का शुक्र है इन्होंने इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह के कौल से खुद इस बात को साबित कर दिया कि वो मुदल्लिस थे। नहीं मान लिया ना आपने इस बात को कि वो ज़ोफ़ा से तदलीस करते थे, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने ये कहा है। मैंने पूरी इबारत पढ़ी तो तुम्हें तो पूरी इबारत क्या मैं भी मालूम पढ़ चला? के, अरे सुनिए ना, मैं पूरी इबारत पढ़ देता हूँ नहीं, क्योंकि वो एक जरूरत। मिनट, आप एक सेकंड, आप मेरे बीच में बोल रहे हैं, आप तो मेरे आपका बीच में बोल कमजोर है ना, आप मेरे पे भाई, आप इल्जाम मेरे लगा बीच रहे हैं। ये हाँ, आप बोले। देखिए, मैंने आपको मौका दिया ना, अब ऐसे ही आप मुझे मौका दें। माशाल्लाह, देखिए बोले। आपने खुद मान लिया इस बात को कि इमाम सुफियान अस-सौरी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो ज़ोफ़ा से तदलीस करते थे, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने ये कहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका जो ये दावा था कि सुफियान सौरी जो है मुदल्लिस नहीं है, इसका रद्द खुद आपने कर दिया। तो अहले हदीसों तुमको अज़ीमुश्शान फतह मुबारक, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपको यकीन ना आए कि आपने ऐसा कहा है सहरान भाई, तो आप एक बार फिर से इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह की इबारत पढ़ने, जरा पढ़ें। हो गया बिस्मिल्लाह। तुम्हारा? जी जी हो गया जी। सबसे पहली बात तो मैं इमरान शेख से कहना चाहूंगा कि अहले हदीस तुम्हें मुबारक, अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस मुहद्दिसीन की जमात मुबारक ही है। भाई देखिए, आप ठीक है। टॉपिक चल रहा है, देखे, आप मुझे बोलने आप देना, आप सोफियान बीच में की बोल रहे आप हो। इमाम देखिए, मेरी ज़हबी का बात, स्कैन पढ़ें। मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, आप मुझे कुछ बोलने देंगे नहीं। सुनिए तो, देखिए, आप मेरी कुछ ना बात कहें, सुनिए ना। आप इमाम ज़हबी का स्कैन पढ़ें देखिए, पहले। आप, मैं क्या कह रहा हूँ, आप जरा खामोश रहे। आप सबसे इमाम पहली बात ज़हबी तो का स्कैन पढ़े। मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, मेरी बात तो सुने ना। मैंने इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह का जो, हाँ, पढ़ो। अरे आप हंस रहे, मैंने इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह का जो इनको हवाला दिया था कि सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह जो ज़ईफ रावियों से भी तदलीस करते थे, इन्होंने ये कहा था, इसलिए उनकी बात हुज्जत नहीं है, उनका अच्छा। कौल, उनका अनकबूल नहीं है। इमाम ठीक ज़हबी है, का ये कौल तुमने जो कहा है, था, सुनिए तो एक मिनट मेरे ये भाई। तुमने कहा था ना, मैंने नहीं कहा था। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात बोला है कि इमाम सुफियान अस-सौरी ज़ुआफ़ा से तदलीस करते थे या नहीं, भाई इतना बताएं। ये तुमने अभी कहा था, नहीं कहा था? मैंने तो कहा है, मैं तो अब भी कायम हूँ। आपने कहा था या नहीं? हाँ, आपने तो स्कैन फिर ज़ौफ़ा से, हाँ मेरी बात सुने ना इमरान शेख, तो आपने ये जब कहा कि ज़ौफ़ा से तदलीस करते हैं, तो ज़ौफ़ा से तदलीस करने के बाद उनकी अनकबूल इमाम ज़हबी ने दूसरा मसला क्या होगा बोले ना। हुई? नहीं, ये भाग दूसरा रहे, मसला हो अल्लाह जाएगा। अकबर, अल्लाह ही नहीं, भाग अभी नहीं इस सकते, पर भाग भी नहीं आपका सकते, जनाजा अल्लाह निकालूंगा। अकबर। सईद ये भाई, देखिए, उनका ये आनाना देखिए, कबूल है या नहीं, ये एक ये अलग देखिए, मसला मैं हो क्या कह जाएगा, रहा हूँ, उस पर मैं अलग से नहीं, आपका जनाजा निकालूंगा। मैं आपसे पहले क्या आप कह रहा हूँ, सुनिए तो, ये देखिए, पहले अपने एक कॉल से भाग रहे ये, आप अल्लाह पहले, अकबर, एक अरे कॉल आप से भाग भाग रहे। रहे हो इमाम ज़हबी से। इमाम ज़हबी ने ही आपके मुंह पे जूता मार दिया कि बोल करके वो ज़ौफ़ा से तदलीस करते थे, और आप तो उसको मानने उनकी को तैयार ज़ौफ़ा नहीं। से तदलीस कबूल करने के बाद उनकी अरे यार, अनकबूल है या नहीं सुनिए है? तो, ये तो बात मैंने का पूरा मसला हुआ ना। देखिए, ये बात देखिए का मसला दोस्तों, होगा। ये अरे एक जाकिर तो भाई। ये देखो दोस्तों, ये अपनी जहालत पे आ गए, मैं इतने आराम से बात कर रहा हूँ, ये अपनी जहालत पे आ गए। मैंने चलिए एक बार सुफियान मैं सौरी आपको इमाम ज़हबी का स्कैन पढ़ के सुनाता हूँ मुकम्मल, क्योंकि उसकी जरूरत नहीं थी, इसलिए मैंने मुकम्मल नहीं पढ़ा। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह क्या कहते हैं कि मुकम्मल नहीं होता, मुकम्मल होता है वो। अरे मुकम्मल ही कह रहा हूँ मेरे भाई। मुकम्मिल बोला आपने, अरे रिकॉर्ड मुकम्मिल, चलिए आपने निकल गया रिकॉर्ड होगा करके मुझसे, सुन वो बहस का मुद्दा नहीं है। अल्लाह इमाम अकबर। ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सुफियान बिन सईद सौरी रहमतुल्लाह अलैह हुज्जत हैं और सब्त हैं। आप इसको साबित बोल रहे थे, साबित नहीं, सब्त है। इस पर सबका इत्तिफाक है, क्या है कि वो हुज्जत भी है और शब्द भी है, यानी सच्चे हैं। आगे कहते हैं बावजूद इसके वो ज़ुआफ़ा से तदलीस करते थे। इसका माना ये हुआ, यानी इमाम ज़हबी भी मानते हैं कि वो ज़ुआफ़ा से तदलीस करते थे। फिर आगे कहते हैं इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह कि उनके पास नक़्द और ज़ौक़ की सलाहियत है। फिर आगे कहते हैं कि जो शख्स ये कहे कि ये मुदल्लिस है और काज़िबीन यानी झूठे रावियों से भी तदलीस करते हैं, यानी जो शख्स ये कहे कि ये झूठे रावियों से तदलीस करते हैं, ऐसे शख्स के कौल का कोई एतबार नहीं। शख्स होता है वो, हाँ, शख्सी का है। ऐसे शख्स के शख्सी नहीं, कौल जिस का, शख्स होता है जी वो, ऐसे शख्स इमरान के कौल शेख। का कोई एतबार नहीं जो ये कहे कि इमाम सुफियान अस-सौरी रहमतुल्लाह अलैह कज़्ज़ाब रावियों से रिवायत करते थे, यानी तदलीस करते थे। ज़ुआफ़ा से तो उन्होंने भी माना है भाई, उन्होंने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से तदलीस की हुई है।
یہ انشاءاللہ ہم ابھی 1 منٹ میں ثابت کر دیں گے، لیکن فی الوقت ہمارا وہ مقصد نہیں ہے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم اس کو مدلس ثابت کریں، تو خود امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے منہ پہ 4 جوتے مار کے ثابت کر دیا کہ سفیان ثوری جو ہے وہ ضعفاء سے تدلیس کرتے تھے، یعنی وہ مدلس تھے. پانی پی لو. الحمدللہ آپ کو عظیم الشان فتح مبارک. اب ہم دیکھتے ہیں کہ سعید سہران بھائی کتنا حق کو مانتے ہیں، یعنی اپنے پیش کردہ اسکیل امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ پر قائم ہے یا ان کو چھوڑ کر بھاگتے ہیں. سہران بھائی بتائیں امام ذہبی کے قول کے بارے میں کیا نظریہ رکھتے ہیں؟ جی برکتی بسم اللہ. سب سے پہلی بات تو دوستو میں نے ان سے کہا تھا کہ امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ مدلس ہے، آپ یہ ثابت کر دیں. لیکن ان کا یہ دیکھیں عمران شیخ، میں نے آپ کے بیچ میں کچھ نہیں بول رہا ہوں. میں جب بھی بولتا ہوں آپ کی بیچ میں چھوٹ جاتی ہے. جو میں 3 بار 4 بار بول چکا ہوں میں کیا کہہ رہا ہوں. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں میرے جب بھی بولتا ہوں گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے آپ کی. میری مکمل بات آپ امام ذہبی کا اسکیل کیوں نہیں پڑھ رہے؟ ارے اللہ کے بندے میری مکمل بات تو سن لینا پوری، بیچ میں نہ بولنا. آپ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کا اسکیل پڑھیں. میں تمہیں کیا کروں، میری مکمل بات تو سن لینا، بیچ میں کیوں بول رہا ہے؟ میرے بھائی آپ ٹاپک سے ہٹ کے بات کرو گے تو یار مزہ نہیں آئے گا. دیکھیں میری مکمل بات تم نہیں سنیں گے تو تمہیں سمجھ میں کہاں سے تمہاری اصلاح کہاں سے ہوگی. میری مکمل بات تو سن لینا. جی اصلاح. تو سب سے پہلی بات تو دوستو میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ آپ سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کو مدلس ثابت کر دیں. تو اب مدلسین کے طبقات کیا ہے؟ ان کا یہ کام تھا کہ سیدی سہران خان مجھے بتائیے مدلسین کے طبقات میں ثابت کروں یا اس کے علاوہ؟ خاموش رہے. ارے اور بولا بھائی آپ پہلے یہ تو مانو گے. دیکھو دوستو اس کے اندر اتنی صلاحیت نہیں کہ میری بات سکون سے سن لے. جو آپ نے ذکر کیا تھا کہ وہ طبقہ ثانیہ کے مدلس تھے تو انہوں نے بھی مدلسی کا، آپ کیوں نہیں مانتے اس بات کو؟ دیکھو دوستو یہ میری بات مکمل سن نہیں رہا ہے. میری بات جب میں نے اس سے کہا تھا کہ تو امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کو مدلس ثابت کر دے، تو اس کا کام تھا کہ میں مدلس کی کون سے اس میں ثابت کروں، کون سے طبقے میں. ٹھیک ہے، تو انہوں نے نہیں بولا. دوسری بات، امام یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے. ٹھیک ہے، یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے، ان کا نام ہے کیا نام ہے؟ ایک ان کا نام لکھ رہا بول رہا ہوں. جتنا ہنس سکتے ہو ہنس لو. اس گدھے کی ایسی پٹائی لگا رہا ہوں انشاءاللہ کبھی یہ بولے گا نہیں، آپ کے سامنے منہ نہیں اٹھائے گا. آج اس کی زبان کو ارے میری بات تو مکمل سن لینا. تو میرے بیچ میں بار بار کیوں بولتا ہے تو؟ یہ ایک عرب عالم ہے عواد الحسین الخلف، کتاب کا نام ہے روایت المدلسین فی صحیح البخاری. پیج نمبر 170 پہ لکھتے ہیں کہ سفیان ثوری طبقے ثانیہ کے مدلس ہے، اور آگے ان کی کئی اور سی روایت حدیث کے نام جس میں ان کی ارے مجھے بولنے تو دینا، بیچ میں کیوں بول رہا ہے؟ آپ نے جتنے بھی اماموں کے نام لیے ہیں ان سب نے مدلس ہی کہا ہے. تو مدلس کی کون سی طبقے میں کہا ہے انہوں نے؟ ہاں ابھی بتائیں گے. پہلے آپ یہ تو مانو کہ وہ مدلس تھے. نہیں دیکھو دوستو یہ کتنا بڑا جاہل ہے. میں اسے کہہ رہا ہوں کہ وہ مدلس کی کون سے طبقے میں کہا ہے. جاہل کہہ رہا ہے کہ اہل حدیث تمہاری فتح ہے، اہل حدیث تمہاری فتح ہو. اللہ اکبر. تو یہ ان کے کتاب کا نام دے دیا میں نے. امام سفیان دیکھیں میری بات کو سمجھنا. سعید نہیں ہے میرا نام، میرا نام سعیدی ہے. ہاں سعیدی بھائی سنیے، سعیدی بھائی میں نے عرب عالم کا ایک حوالہ بھی دیا. وہ بھی بول رہے ہیں نا مدلس ہیں. عرب عالم کے انکار کر رہے ہیں کہ وہ مدلس ہے. کون سے طبقے کے مدلس؟ ارے وہ کسی بھی طبقے کے ہیں. پہلے آپ یہ تو مانو کہ مدلس ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ اپنی پیش کردہ دلیل نہیں مان رہے. ایک تو میں اس سے کہہ رہا ہوں کہ وہ مدلس ہے، لیکن کون سے مدلس ثابت کرو. یہ جاہل کا کام تھا کہ پوچھتا. اب میں نے ان سے ثابت کر دیا کہ وہ طبقے ثانیہ کی مدلس ہے جن کا انم قبول ہے، جن میں اللہ اکبر. یہ دیکھو اس بات کو مانتے ہیں ثانیہ طبقے ثانیہ کے مدلس ہے، مانتے ہیں آپ؟ اور ان کی انن قبول ہے. ماشاء اللہ. یعنی آپ مانتے ہیں وہ مدلس تو ہیں، یہ تو مانتے ہیں آپ؟ یہ میں نے میرے سے پرانے بزرگان نے دین نے لکھا ہوا ہے. نہیں ابھی آپ مجھ سے دلیل مانگ رہے تھے کہ پہلے سفیان ثوری کو میں مدلس ثابت کروں. تو مدلس کون سا ثابت کیا آپ نے؟ وہ کون سے پہ بات ہی نہیں تھی. وہ کون سے پہ بات ہی نہیں تھی. یہ تو آپ نے بعد میں جب میں نے آپ کی پٹائی لگا دی، گردن پکڑ لی، تب آپ نے نکالا. یعنی آپ نے مان لیا کہ وہ مدلس تھے. ٹھیک ہے، مدلس وہ طبقے ثانیہ کے جن کا ان قبول ہے. ماشاء اللہ جو آڈیو سنیں گے سمجھ جائیں گے انشاءاللہ. اگلی پٹائی ہم آپ کا اگلا جنازہ
اگلے ٹرم میں نکالیں گے یہ بول کر کہ آپ ان کی پھر آنے والی روایت مانتے ہوئے چلیے یہ بھاگ رہا ہے دوستوں، یہ بھاگ رہا ہے عمران شیخ کا یہ دیکھو بھاگ گیا یہ کال کر کے بھاگ گیا یہ کال کر کے